बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज हम एक नहायत ही अनोखे और रूहानी सवाल का जवाब ढूंढने जा रहे हैं कि दरूद शरीफ पढ़ने वालों के चेहरों पर कौन सी 3 रूहानी निशानियां ज़ाहिर हो जाती हैं वक्त गुज़रने के साथ साथ। अब वो जो वक्त गुज़रेगा उस वक्त के अंदर आपकी कंसिस्टेंसी, आपकी रूहानियत, आपका अदब, ताज़ीम, यकसुई और मोहब्बत का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे जैसे वो वक्त गुज़रता जाएगा ऐसे ऐसे अहले दरूद के चेहरों पर रूहानी 3 बड़ी निशानियां ज़ाहिर हो जाती हैं जिनका एतराफ़ मखलूक़े खुदा उन्हें देखकर करती है। अब ये चीज़ आपने खुद मुशाहिदा करके देखनी है, और अगर आपकी किसी अहले दरूद से भी मुलाकात हो ना तो ये चीज़ें आपने उनके अंदर भी देखनी है। ये निशानियां सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि हकीकत में लोगों ने महसूस की हैं, और सूफिया कराम ने इनका ज़िक्र अपनी बाकायदा कुतुब में किया है, और उन्होंने इस चीज़ को बताया है, हम तक पहुंचाया है कि जो अहले दरूद होते हैं ना जी, वो एक मुनफरद और अलग मुकाम रखते हैं मखलूक़े खुदा के अंदर। आइए इन 3 बड़ी निशानियों को देखते हैं कि अहले दरूद के चेहरों पर वो कौन सी 3 रूहानी निशानियां ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। सबसे पहली निशानी जो आपके चेहरों पर, यानी आप अहले दरूद, जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, वो पहली निशानी जो ज़ाहिर होती है ना, वो आपके चेहरे पर नूर और जाज़बियत है, वो कशिश है, वो खूबसूरत लगना है। दरूद शरीफ के मुसलसल विर्द से दिल रोशन होता है, और जब दिल रोशन होता है तो वो रोशनी आपके चेहरों पर चमकती है, वो झलकती है रोशनी दरूद पाक की। और हमारे सूफिया कराम फरमाते हैं, दिल जब जिक्र से भर जाए तो आँखों और चेहरों पर उसका अक्स नज़र आने लगता है। इतनी कशिश, आपकी आंखों में अजीब सी चमक, आपके चेहरों पर बड़ी अजीब सी नूरानियत और कशिश पैदा कर दी जाती है। और अगर आपको एक बड़े पते की और एक बड़ी मोहब्बत भरी बात बताऊं ना, तो इस बात पर ना मनो अन यकीन करके देखिएगा कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत करने वाले लोग, आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वैसे ही खूबसूरत होते हैं। यानी हजूर की मोहब्बत खूबसूरत बना देती है इंसान को। और ये जो मोहब्बत जो आप अपने दिलों में लिए बैठे हैं ना हजूर के लिए, इस मोहब्बत का अक्स फिर आपके चेहरों पर झलकता है, और ऐसे शख्स के चेहरे की तरफ देखने वाला भी सुकून महसूस करता है। आप यकीन करें, अहले दरूद, वो जो बड़े एक लंबे अरसे से दरूद पाक से जुड़े हुए हैं ना, उनके अंदर ये निशानियां डेफिनेटली इंशाअल्लाह ताला आ गई होंगी और उनके चेहरों पर जाहिर होती होंगी। तो ऐसा शख्स, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, जो दरूद पाक की कसरत एक लंबे अरसे से कर रहे हैं, ऐसा अहले दरूद जब किसी के सामने जाता है तो सामने वाला जितना गुस्से में होगा, जितना सैड होगा, जितना परेशान होगा, जब वो अहले दरूद को अपनी तरफ आते हुए देखेगा ना, तो जनाब उसकी सारी थकावट उतर जाएगी। हुजूरे वाला, इस चीज़ को आपने नोट करके देखना है कभी। बड़ा तंदखो मजाज बंदे के पास जब कोई अहले दरूद चला जाता है ना जी, तो उस अहले दरूद की जो शख्सियत का असर है ना, वो उस बंदे पर ज़रूर पड़ता है। जितना अक्खड़ मजाज इंसान होगा वो धीमा पड़ जाएगा, ठंडा पड़ जाएगा, और बड़े पुरसुकून अंदाज में आपसे गुफ्तगू करेगा। कभी आजमा कर देखिएगा। और ये वो कशिश है आपके चेहरों में रख दी गई जो आप दरूद पाक की कसरत करते हैं।
دوسری بڑی خوبصورت نشانی، روحانی نشانی جو آپ کے چہروں پر ہوتی ہے وہ ہے سکون اور اطمینان۔ درود شریف غموں کو کم اور دل کو ہلکا کر دیتا ہے، اور یہ ایک انڈرسٹوڈ سی بات ہے، طے شدہ بات ہے کہ درود پاک آپ کے غموں کا بوجھ ہلکا کر دیتا ہے، اور یہی کیفیت چہرے پر سکون اور قرار کی صورت میں نمایاں ہو جاتی ہے۔ جب انسان کا دل، دماغ، روح پرسکون ہوتی ہے نا تو اس کی خوبصورتی آپ کے چہروں پر نظر آتی ہے، اور جتنا انسان سٹریسفل ہوگا نا اس سٹریس کا سب سے بڑا جو امپیکٹ ہے وہ آپ کے چہرے پر پڑتا ہے۔ یقین کریں، یہ جو ڈپریشن ہے، یہ سٹریس ہے، یہ انزائٹی ہے، جتنی زیادہ آپ اپنے اندر رکھیں گے نا اس کا سب سے زیادہ برا اثر آپ کے چہرے پر پڑتا ہے۔ اور ایسے افراد کے چہرے پر ایک عجیب سا ٹھہراؤ آ جاتا ہے جو درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، نرمی اور اطمینان دکھائی دیتا ہے، گویا دنیا کے شور سے الگ، یعنی دنیا کا جو ایک ماحول ہے نا اس سے الگ تھلگ اہل درود نظر آتا ہے۔ وہ کیوں آتا ہے جناب؟ اس کے اندر اطمینان ہے، سکون ہے، غم اور فکریں ہوں گی، لائف کا حصہ ہے جی، ہر انسان کی زندگی میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، حالات و معاملات زندگی ہوتے ہیں، لیکن جو اطمینان چہرے پر آیا ہوا ہوتا ہے نا جی، وہ لوگ دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ یار یہ بندہ بہت ہی خوشحال ہے، حالانکہ آپ کو اپنے حالات کا پتہ ہے کہ جی میں کن معاملات سے گزر رہا ہوں، لیکن وہ جو جاذبیت، وہ جو کشش، وہ روحانیت، وہ نورانیت درود پاک کی جو آپ کے چہروں پر نمایاں ہوتی ہے، سامنے والا جو دیکھنے والا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یہ بندہ بڑا ہی خوشگوار زندگی گزار رہا ہے۔ وہ کیوں اس چیز کو محسوس کرتا ہے؟ کیونکہ وہ جو اطمینان آپ کے چہرے پر دیکھتا ہے نا، جو آپ کے چہرے پر مطمئن ایک مسکراہٹ کو دیکھتا ہے، وہ اس چیز سے اندازہ لگا لیتا ہے۔ کبھی آپ نے یہ چیزیں نوٹ کی ہوں گی اپنے اندر، اہل درود سے مخاطب ہوں، وہ ان چیزوں کا مشاہدہ لازمی بتا سکتے ہیں کہ ان کی زندگی میں ہوا ہوگا۔ تیسری بڑی خوبصورت نشانی ہے جی، اس پر بھی ذرا غور کیجئے گا، وہ ہے آپ کی محبت اور مقبولیت دونوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ درود شریف دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی خوشبو ہے۔ جو بندہ درود پڑھتا ہے اس کے چہرے پر ایسی نرمی اور محبت ظاہر ہوتی ہے کہ لوگ اس سے قریب ہونے لگتے ہیں، وہ لوگوں کے اندر مقبول ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ جس سے ایک دفعہ ملتے ہیں، جو ایک دفعہ آپ کے چہرے سے متعارف ہو جاتا ہے، وہ ہمیشہ آپ کو یاد رکھتا ہے اور ہمیشہ آپ کا ذکر بھی کرتا ہے۔ اور اب یہ جو محبت ہے یہ ہوتی خالص ہے، ٹھیک ہے، یہ محبت اتنی خالص ہوتی ہے کہ اس کے اندر کوئی دکھاوا، کوئی بناوٹ نہیں ہوتی، تبھی تو لوگ آپ کی طرف کھنچے چلے جاتے ہیں۔ اور اس خالص محبت کا عکس اس لیے آپ کے اندر اترتا ہے کہ آپ اپنے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت لیے بیٹھے ہیں، اس لیے دوسروں کے دلوں میں بھی آپ جگہ بنا لیتے ہیں، کیونکہ آپ کے دل میں جس ہستی کے لیے محبت ہے وہ پھر مقام ہی الگ ہے اس محبت کا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں انشاءاللہ تعالی آپ خود بھی اپنے اندر مشاہدہ کریں گے، اور وقت کے ساتھ ساتھ آپ ضرور ان چیزوں کو ایکسپیرینس کریں گے۔ تو یہ تھیں وہ 3 روحانی نشانیاں جو درود شریف پڑھنے والے کے چہرے پر آتی ہیں۔ نمبر 1 نور اور جاذبیت، نمبر 2 سکون اور آپ کے چہرے پر اطمینان، اور محبت اور آپ کی مقبولیت میں اضافہ ہو جانا۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، یہ نشانیاں محض الفاظ نہیں ہیں، بلکہ ایک حقیقت ہے جو صوفیہ اور ہمارے علماء کرام اور عام مومنین نے بارہا مشاہدہ اپنی زندگیوں کے اندر کیا ہے۔ اگر آپ کو بھی یہ چیزیں دیکھنی ہے نا، مشاہدہ کرنی ہے، ایکسپیرینس کرنی ہے، تو درود پاک کی کثرت اپنی زندگی کا لازمی حصہ آپ کو بنانا ہوگا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر، ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔